غلام شاہ بادشاہ یونیورسٹی میں گزشتہ روز ریاستی گورنر این این ووہرا نے دورہ کیا. اس دوران جب تقریب منعقد کی گئی تو تقریب کے دوران قومی ترانہ بھی گنگنایا گیا، لیکن دو نوجوان جو ہیں وہ قومی ترانے کے احترام میں کھڑے نہ ہوئے، جس کے بعد ان کے نام ایف آئی آر درج کروائی گئی ہے. آئیے دیتے ہیں راجوری سے یہ رپورٹ. Yeah.